أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين صدق اللہ العظیم غزوہ احد کا تذکرہ ہو رہا ہے اسی زمن میں ایک ضابطہ اور اصول ذکر کیا جا رہا ہے اس ذکر کردہ اصول اور ضابطہ سے پہلے اللہ جل شانہو کا ایک اور ضابطہ دیکھ لیں ضابطہ الہی یہ ہے کہ دنیا میں انسان کو اللہ جل اختیار دیتے ہیں جبر کے تحت نہ تو کسی کو ایمان لانے پر مجبور کرتے ہیں اور نہ آمال صالحہ کرنے پر اور جبر کے تحت اللہ کسی کو کفر کی طرف بھی نہیں دکیلتے بد آمالیوں کی طرف بھی نہیں دکیلتے یہاں پورا اختیار ہے انسان اپنے اختیار سے ایمان لائے انسان اپنے اختیار سے کفر کی طرف جائے اپنے اختیار سے نماز پڑھے روزہ رکھے حج و زکاط دوسرے اعمال کرے اور بد نصیبی سے چھوڑنے ہوں تو اپنے اختیار سے چھوڑے جبر جب کسی صورت نہیں قرآن شریف کی ایک آیت مبارکہ ہے من شاء شاء ومن اللہ فرماتے ہیں حق واضح کر دیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پوری تفصیلات کے ساتھ سمجھا دیا ہم کیا چاہتے اور کس سے ناراض ہوتے سب وضاحت فرما دی اب جو, اب جو چاہے جو ایمان, ایمان لائے, لائے اور جو, جو, جو چاہے کفر, کفر, کفر کا رستہ اختیار کرے, کرے, کرے نتیجہ بارحال اس نے بگتنا ہے دوسرا ذابطہ خداوند قدوس کا یہ ہے جو آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ میں ذکر ہوا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ انما نملی لہم لیزدادو اثما ولہم عذاب محیم ذابطہ ربانی یہ ہے کہ اللہ جل شانہو محلت دیتے ہیں کافروں کے لیے بھی اپنے نافرمانوں کے لیے بھی اس دنیا کے اندر اللہ نے محلت رکھی ہے کسی کو اس کے کفر کی وجہ سے کسی کے گار کو وجہ سے فورن پکڑ میں نہیں لیتے یہ محلت بساوقات آخری سانس تک چلتی ہے سانس تک اس دوران اسے رزق بھی دیتے ہیں صحت بھی دیتے ہیں اولاد بھی دیتے ہیں ہر طرح کی نعمتوں سے بھی نوازتے ہیں یہ سارا کچھ محلت ہے یہ سارا hier کچھ محلت, محلت ہے یہ سارا کچھ اس بات کی نشانی ہرگز نہیں کہ یہ سب ان کے حق میں بہتر ہے اور اللہ ان سے راضی ہے نہیں یہ سارا کچھ محلت ہے الفاظ دیکھیے <سؤال> ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم ہرگز کافر <سؤال> یہ خیال نہ کرے <سؤال> کہ ہم جو انہیں مہلت دیتے ہیں تو <سؤال> یہ مہلت ان کے حق میں بہتر <سؤال> ہے خیر <سؤال> ہے ہرگز <سؤال> نہیں یہ مہلت ان کے حق میں <سؤال> نقصان دے <سؤال> ہے کیوں؟, کیوں اس لیے کہ وہ اپنے جرائم کی فہرست لمبی کر رہے ہیں یہ مال یہ دولت نتیجتاً ان کے حق میں نعمت نہیں یہ تو دوزخ کے انگارے ہیں جو مال اور دولت جو گھر اور بار جو آسائشیں اور رزق اور پیسے کی فراوانی ہے یہ اگر اللہ, اللہ کے قریب لے جاتی, جاتی ہے تو اس, اس رب کی بڑی, بڑی نعمتیں ہیں اور اگر اس مال دولت پیسے کی فراوانی گھر بار اولاد سے بندہ رب سے دور ہو رہا ہے تو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ دولت دولت نہیں ہے یہ تو دوزخ کے انگارے ہیں یہ دولت دولت نہیں ہے یہ دوزخ کے انگارے ہیں لہذا مسلمان بھی ان کے پاس مال و دولت کی فراوانی دیکھ کر ہرگز پریشان نہ ہو کوئی یہ نہ خیال نا کرے کہ کافروں کے پاس, پاس اللہ کے, کے نافرمانوں پاس, کے پاس, پاس پیسہ ہے مال ہے دولت اولاد گاڑی دوسری سہولتیں تو یہ بڑے مزے میں ہیں ہرگز مزے میں نہیں انما نملی لہم لیزدادو اسما یہ محلت تو ہم اس لیے دیتے ہیں کہ یا تو یہ ایمان لائیں بصورت دیگر اس اس مال و دولت کو ہی آخرت کے عذاب کی سمجھیں یہ اس لیے نہیں کہ اللہ ان سے راضی ہے یہ مہلت اس لیے ہے کہ اس پیسے سے اور گناہ کمائیں ان اس دولت سے ان آسائشوں سے اور گمرائی کی دلدل میں جا گریں اپنا بوجھ بڑھاتے جائے اپنا بوجھ بڑھاتے جائے محیر <مُحِين> آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے زلیل کرنے والا عذاب ہے یہاں تو اس پیسے اور اس دولت کے بل بوتے پر یہاں تو گھر بار آل اولاد بڑی کمبہ برادری کی بنیاد پر عزت ملتی ہے وہاں نہیں ہے وہاں عزتیں ایمان سے ہیں وہاں عزتیں اعمال سے ہیں اگر ایمان و اعمال سے محروم ہے تو وہاں تو توہین ہوگی سمجھانا یہ مقصود ہے کہ عزت ایسے گھر بار کے ساتھ نہیں ہے عزت تو ایمان کے ساتھ ہے عزت تو اعمال صالحہ کے ساتھ ہے اسی کے لیے کوشاں رہنا چاہیے ہر آنے والا دن ایمانی اعتبار سے پہلے سے زیادہ اعمال کے اعتبار سے, سے پہلے سے ترقی, ترقی اس میں کوشان رہے ان الذين آمنوا, امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا کیا ایتیں شریفہ ہے ایمان والے اعمال صالحہ والے اللہ کے ہاں جب پہنچیں گے تو اللہ انہیں جنت الفردوس مہمانی کے طور پر دیں گے شرابن طہورا اللہ انہیں اپنی قدرت کے ہاتھوں سے میٹھے جام پلائیں گے اللہ سمجھ دیں حمل کی توفیق بخشی